اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ جو گوشت بیچنے والا ہے وہ تیرا جنت کا ساتھی ہے. موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے کہ گوشت بیچنے والا تو عام آدمی ہوتا ہے, وہ میرا ساتھی کیسے بن گیا؟ تو اس کو دیکھنے کے لیے بازار گئے تو ایک آدمی عام سا بیٹھا ہوا ہے, اپنا گوشت کاٹ رہا ہے, بیچ رہا ہے, دے رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھتے رہے. جب وہ فارغ ہو گیا تو اس نے گوشت کا ٹکڑا تھیلے میں ڈالا, کندھے پہ لٹکا کے چل پڑا. موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ ہو گئے. گھر پہنچے تو اس نے اس کو بوٹیاں بنا کے ہانڈی پہ چڑھایا, آٹا گوندھا, اسے نرم رکھنے کے لیے, نرم ہونے کے لیے رکھ دیا, اور پھر سالن تیار کیا, پھر روٹی تیار کی, پھر اس کو ٹرے میں رکھا. پھر ایک عورت یوں کر کے لیٹی پڑی تھی ایسے بالکل, تو اس کو جا کے ہلایا, ماں جی اٹھو کھانا کھاؤ. تو اس کو ایک ہاتھ کا سہارا دیا, دوسرے ہاتھ سے اس کو ایسے روٹی کھلائی, روٹی کھلائی. جب اس نے یوں کیا یعنی میری بس, تو اس نے اس کا منہ صاف کیا اور اس کو جب لیٹانے لگا تو وہ کچھ بولی, موسیٰ علیہ السلام تک آواز نہیں پہنچی. جب وہ فارغ ہو گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا جی میری ماں ہے, میں صبح اس کی خدمت کر کے جاتا ہوں, پھر شام کو آتا ہوں, اس کی خدمت کرتا ہوں, اس کے بعد میں اپنے باقی کام دیکھتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کچھ کہہ رہی تھی, کیا کہہ رہی تھی؟ وہ کہنے لگا جی ماں جو ہوئی, جب اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ مجھے دعا دیتی ہے اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے. میں تو ایک عام آدمی اور وہ اللہ کا نبی, ماں کی دعا ایک عام انسان کو اللہ کے نبی تک پہنچا دیتی ہے. تو آپ کینیڈا میں رہو, مدینہ میں رہو, اگر آپ کے والدین آپ کے ساتھ ہیں تو ان کی دعا لو, ان کی دعا لو, ان کی دعا لو.